سیلاب متاثرہ علاقوں کی بحالی کے منصوبے سست روی کا شکار. ایک سال کا زائد عرصہ گزر جانے کے بعد بھی بیشتر منصوبوں پر کام شروع نہ ہو سکا. ذرائع وزارت منصوبہ بندی کے مطابق ڈونرز قرض دینے کو تیار مگر متعلقہ ادارے منصوبوں پر پیش رفت نہ دکھا سکے. جنیوا کانفرنس کے ذریعے پاکستان کو 7.4 ارب ڈالر ملنا تھے. اور چیئرمین پی سی بی مینجمنٹ کمیٹی زکا اشرف کی بھارت میں قومی ٹیم سے ملاقات. کھلاڑیوں سے کل بھارت کے خلاف ہونے والے میچ پر بات چیت. زکا اشرف نے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی اور ٹیم کو بھارت کے خلاف میچ میں قوم کی خواہشات سے آگاہ بھی کیا.